السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Holy Quran Education and this is your teacher Muhammad Enam. آج کے لیسن میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں سورۃ الدہیر کا پارٹ 4 اور اس میں ہم آیت نمبر 21 سے سٹارٹ کریں گے اور آپ نے میرے پیچھے ورڈ بائی ورڈ ریپیٹ کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ خُضْرٌ وَإِسْتَبْرَقٌ عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ خُضْرٌ وَإِسْتَبْرَقٌ وحلوا أساور من فضة وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لي حكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا لا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له
وسبحه ليلا طويلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. صدق الله العظيم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل انشاءاللہ ہم آیت نمبر 27 سے آگے پڑھنا سیکھیں گے اور کل اس کا لاسٹ پارٹ ٹیچ کیا جائے گا. تو کل کی کلاس میں حاضر ہوتے ہیں. اور آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.